صلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. غسل کے طریقے میں آپ پیچھے پڑ چکے ہیں، پہلے ہاتھ دھو کے پھر استنجا کر کے پھر اس کے بعد پورا وضو کیا جائے اور پھر اس کے بعد جسم پہ پانی بہایا جائے، تو اس کے بعد اگر انسان کپڑے پہن لیتا ہے تو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں رہتی. اور اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اگر انسان وضو کی حالت میں اپنا ڈریس چینج کرتا ہے، تو بعض لوگ تو کہتے ہیں نا سر سے دوپٹہ اتر جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، یا سارے کپڑے بھی اتر جائیں تو وضو نہیں ٹوٹتا. اس لیے کہ نہانے کے وقت تو ظاہر کپڑے نہیں پہنے ہوں گے، تو نہانے سے پہلے جو وضو کیا وہی اس میں کافی ہو جائے گا. سوال یہ ہے کہ ناپاکی کی حالت میں اگر ہم مہندی لگا لیتے ہیں وہ رنگ چڑھ جاتا ہے، تو کیا دھونے پر رنگ رہ جائے گا؟ وہ جسم کا وہ حصہ پاک ہوگا یا نہیں؟ وہ پاک ہو جائے گا، وہ کلر ایسا ہے کہ جس سے پاکی میں رکاوٹ نہیں آتی. کھانے کے بعد ضروری ہے کلی کرنا؟ اگر منہ میں ٹیسٹ نہیں تو کلی ضروری نہیں ہے، لیکن اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ کچھ اس قسم کا ٹیسٹ یا وہ آپ کی نماز کے خشوع میں خلل انداز ہوگا کہ آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ٹیسٹ آ رہا ہے، تو وہ اس لیے پھر کلی کر لینا ضروری. نہیں، بالوں پر مسا ہونا چاہیے. اگر تو مہندی کہیں کہیں لگی ہوئی ہے، کچھ بال ننگے بھی ہیں، تو مسا ہو جائے گا. لیکن اگر پوری کی پوری وہ لیپ ہے اور بال کہیں بھی نظر نہیں آ رہے تو پھر مسا نہیں ہوگا. ان کا سوال یہ کہ کیا ایسے اعضاء جو ہیں جن کا دھونا ضروری ہے، جیسے استنجا وغیرہ، تو ان پہ نظر پڑ جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ نظر پڑنے سے وضو نہیں ٹوٹتا. اگر استنجا کریں گے آپ، ان کو پراپر ٹچ کریں گے، پھر وضو ٹوٹے گا. اگر خواب میں ایسے محسوس ہو کہ جیسے انسان ویٹ ہو گیا اور انسان چیک کرے اور ویٹ نہیں ہے، تو بھی نہانا ضروری نہیں. جیسے ہم نمازوں میں بعض اوقات سنت چھوڑ دیتے ہیں، یا اسی طرح وضو کی سنتوں میں سے بھی کبھی کبھار کوئی سنت چھوڑ سکتے ہیں، تو بات یہ ہے کہ نماز کی سنتیں بھی مجبوری کے ساتھ ہی چھوڑنی چاہیے، اس لیے کہ وہ سنت موقعہ ہے، ان کا پڑھنا لازم ہے، اور ان کو بلا وجہ اور بلا سبب کے یوں ہی نہیں ترک کرنا چاہیے. انتہائی مجبوری میں یا بیماری میں یا کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے. اسی طرح یہ کہ وضو کی سنتیں بھی مجبوری کے علاوہ نہیں چھوڑنی چاہیے. اگر آپ کے پاس پانی بھی اور وقت بھی ہے، تو آپ سنت کے اتباع کا ثواب اور فائدہ کیوں نہ اٹھائیں؟ اسے ترک کرنا جو ہے یہ بہتر نہیں ہے، کرنا زیادہ بہتر ہے. تو ہمیں بار بار یہی کہا گیا نا کہ نیکیوں میں آگے بڑھو، تو جب ایک نیکی کرنے کا موقع میسر ہو تو انسان کیوں نہ اس میں آگے بڑھے. اور دوسری بات یہ کہ وضو میں جتنا انسان کو اطمینان ہوتا ہے، نماز میں اتنا ہی سکون آتا ہے. تو یہ تین تین دفعہ دھونا بھی اس لیے کہا گیا کہ ایک دفعہ دھو کے نہیں تسلی ہوئی، دوسری دفعہ مطلب کہ سائیکولوجیکلی انسان جو ہے وہ بہتر محسوس کرتا ہے جو وہ تین دفعہ دھو لیتا ہے. چلتے ہوئے آپ کے پاؤں کے نیچے چوئنگم لگ گئی ہے، یا کوئی پینٹ لگ گیا ہے، یا کوئی اور ایسی چیز چپک گئی ہے، تو کیا اس کی موجودگی میں پاؤں کا دھوا جانا جو ہے وہ کافی ہے، یا اس کو اتارنا ضروری ہے؟ اتارنا ضروری ہے نا. کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ پانی نہیں پہنچتا. یعنی دو چیزیں ہیں، یا تو آپ مسا کر لیں یا آپ پورا دھوئیں اس کو. اگر آپ دھونے کا کہہ رہے ہیں تو پھر اس میں سے بال برابر بھی جگہ خشک نہیں ہونی چاہیے. اور اگر آپ مسا کرنا چاہتے ہیں تو پہلے ایک دفعہ دھو چکے ہوں گے، اور اس کے بعد آپ جب وہ پہن لیں گے تو پھر دوبارہ مسا ہو سکے گا. اور یہ کیوں کریں گے آپ؟ سنت سے ثابت ہے. لیکن ہاتھوں کا مسا سنت سے ثابت نہیں ہے. مثلا آپ نے تنگ آستینیں پہن رکھی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ بازو پر مسا کر لیں، تو آپ نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ثابت نہیں ہے سنت سے. اور یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ اس زمانے میں قمیضوں کے بازو نہیں ہوتے تھے، تو یہ کہنا بہت خوشنما ہوتا ہے کہ اس زمانے میں نیل پالش نہیں تھی، اس لیے نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھانا بھول گئے یا بتا ہی نہیں سکتے تھے. بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ دھونا ہے تو پورا دھو، نہیں دھونا تو مسا کرو. کہاں کہاں مسا کر سکتے ہو؟ پگڑی پہ کر سکتے ہو، بالکل ٹاپ پہ، اور بالکل پاؤں پہ، بازو اور دیگر جگہوں پہ نہیں.